پہلے میں نے حضور مبارکباد پیش کرنا، اچھا پیپر ہے، میں اس کی باقاعدگی نال پڑھنا، اور اے بہت ضروری سا، اور اس کی اور امپروو کیتا جا سکنا. زیادہ یہی ہے کہ اپنے ایڈیٹوریل جڑے نے انہاں پر خاص خیال رکھو، اور پاکستان میں فلاح و بہبود واسطے زیادہ کام کرو. پریس میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا، یہی پاکستانی امیج کی امپروو کر سکنے. تھینک یو اینڈ گڈ لک.